जिन लोगों को जिगर की बीमारी हो, उनके चेहरे की रंगत पीली पड़ जाती है। रोज़ाना मिसवाक कर लिया करें, कभी मुंह के कैंसर की बीमारी नहीं होगी। माल्टा आपकी जिल्द की और आँखों की हिफाजत करता है। खाने से पहले कोई भी एक फल खाने से ज़िंदगी भर बदन में कमज़ोरी नहीं होगी। बदन की एक एक रग में ताकत डालने के लिए निहार मुँह एक खजूर पीस कर बकरी के दूध में डालकर पी लिया करें। नीम गर्म दूध में एक चम्मच रोगने बादाम डालकर सुबह शाम पीने से चक्कर आना और दिमागी खुश्की दूर हो जाएगी। जो शख्स हर महीने में 3 दिन सुबह शहद चाट लिया करे तो उसे कोई बड़ी बीमारी ना लगेगी। जिस्मानी ताकत और कमज़ोरी के लिए 3 खजूरें बेहद फ़ायदेमंद हैं। रीढ़ के 2 दाने सुबह शाम दूध के हमरा खाएं तो इससे मैदा भी दुरुस्त रहता है और बाल भी सफ़ेद नहीं होते। रोज़ाना सुबह को उठकर घास पर चलने से डिप्रेशन से निजात मिल जाती है। पुदीने का मुसलसल इस्तेमाल करने से जल्द के दाग धब्बे ख़त्म होते हैं और दानों से निजात मिलती है। अगर नज़ला ज़ुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो हरी प्याज की खुशबू सूंघने से नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा। ऐसी औरत कभी बूढ़ी नहीं होती जिसका मर्द बार बार उसकी तारीफ़ करे। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। शकरकंदी भून कर खाने से बदन खूबसूरत हो जाता है। हमेशा हैज़ और लकोरिया की बीमारियों की वजह से बांझपन लाहक हो सकता है। मिश्री खाने से याददाश्त तेज़ हो जाती है। पिस्ता खाओ, दिल की धड़कन कंट्रोल रहेगी। ऊँटनी का दूध भूख की कमी दूर करता है। सफ़ेद आटा मैदे के मसाइल बढ़ाता है। चबाने वाले फल खाने से न सिर्फ मुंह की वर्जिश होगी बल्कि दांत भी साफ रहेंगे। दूध में शहद मिलाकर पी लेने से हाफजा तेज हो जाता है। सफ़ेद मुर्गा घर में रख लो क्योंकि जिस घर में सफ़ेद मुर्गा हो वहाँ जादू करीब नहीं आता। हफ्ते में 2 बार इलायची खा लेने से सांस की बीमारी नहीं होती। रोज़ाना सुबह अपने हाथ से सदका करने से उम्र में इजाफा होता है। रात को सोते वक्त चेहरा ना धोना और नींद का पूरा ना होना चेहरे को ख़राब कर देता है। कच्चे अमरूद खाने से हाथ पाँव और नाखूनों की बीमारियां दूर होती हैं। बेचैनी और थकावट के अंदर अनार में लीमू निचोड़ कर खाओ, ज़हनी सुकून मिलेगा। चलते वक्त आहिस्ता चलने की आदत से कमर के मोहरे सलामत रहेंगे। दाल का सालन खाकर दूध पी लेने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। नीम के पत्ते पाँव के तलवों पर मसल लेने से शुगर जैसी मोहलिक बीमारी दूर होती है। मुंह ज़मीन की तरफ करके सोना यानी पेट के बल सोने से बुढ़ापा जल्दी आता है। ज़्यादा चाय पीने से आपकी जल्द ख़राब होगी और नज़र कमज़ोर हो जाएगी। गन्ने का रस पीने से सारी जिस्मानी थकावट दूर हो जाती है, कमज़ोरी दूर होती है और बदन सेहतमंद हो जाता है। दिन में सिर्फ 2 खीरे खा लेने से मोटापा तेज़ी से भाग जाता है। एक हफ्ता रोज़ाना इंजीर पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट पीने से बाल मजबूत होंगे, बाल गिरना बंद हो जाएंगे, जिस्म में नया खून बनेगा। मसूर की दाल खाने से इंसान नरम दिल हो जाता है। जो लोग मसूर की दाल खाते हैं उनको बहुत जल्द रोना आ जाता है। जिस औरत का माथा बड़ा और चौड़ा हो उसकी अकल बहुत ही कम होती है, धोखा जल्दी खा जाती है। जिस औरत के माथे पर पसीना ज़्यादा आए ऐसी औरत से शादी करना फ़ायदेमंद होता है। नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए अमरूद मुफीद हैं। रोज़ाना 3 खजूरें खाने से सीने की बलगम दूर हो जाती है। बकरे की मिख खाने से बदन में ताकत उभर आती है। अगर दांत टेढ़े आ गए हैं तो रोज़ाना दांतों पर मिसवाक करने से दांत सीधे हो जाएंगे। अदरक खाने वाला इंसान जल्दी किसी भी बीमारी का मुंह नहीं देखता। सोने से कबल 1 गिलास दूध में तुख्मे मलंगा मिलाकर पीना मैदे को साफ कर देता है। हल्दी बदन का दर्द दूर करती है और जख्म ठीक करती है।
ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ زیادہ کھٹی چیزیں کھانے سے بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ دھوپ میں بیٹھ کر گنا چوسنے سے بدن میں طاقت آتی ہے۔ سر پر تیل لگانے سے عقل بڑھتی ہے۔ عورت جتنا چپ رہے اتنی عقل مند سمجھی جاتی ہے۔ مرد جتنا زیادہ بولے اتنا عقل مند سمجھا جاتا ہے۔ خواب ٹوٹ جانے کی صورت میں دوبارہ خواب میں جانا چاہتے ہیں تو بائیں جانب لیٹ جائیں۔ روزانہ صبح لہسن کا تیل کمر پر لگا لینے سے کمر کے مہرے کبھی خراب نہیں ہوتے۔ دودھ کو گاڑھا کرنا ہے تو اس میں چند دانے کشمش کے ڈال دو، فوری گاڑھا ہو جائے گا۔ جس گھر میں بطخ بچے دے دے اس گھر میں چوہے نہیں آتے۔ سفید رنگ کا پینٹ جس گھر میں ہو وہاں پر مچھر نہیں آتا۔ سبز رنگ کے گھر میں کبوتر آتے ہیں۔ سونف والا دودھ پینے سے رنگ گورا ہو جاتا ہے۔ ٹانگوں میں درد ہو تو اس کا بہترین حل گرم پانی کا غسل ہے۔ آم کا اچار کھاؤ، ہاضمہ زبردست ہو جائے گا۔ معدے کے مریض لوگ کھٹی چیزیں، گوشت اور میٹھی چیزوں سے پرہیز کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بال کالے اور جلدی لمبے ہوں تو بکری کے دودھ میں سرسوں کا آئل ملا کر بالوں میں لگائیں، بال کالے اور لمبے ہو جائیں گے۔ جن حضرات کو دل کی کمزوری ہے وہ جان لیں گرم چیزیں دل کو مزید کمزور کرتی ہیں۔ کھجور کے اوپر مکھن لگا کر کھانے سے کینسر کی بیماری میں کمی آتی ہے۔ ناریل کا پانی نیم گرم کر کے پینے سے پیٹ کی پتھری ختم ہو جاتی ہے۔ کھیرا کھانے کے فوراً بعد پانی پی لینے سے ہیضہ ہو جاتا ہے۔ بھینس کا جب بچہ پیدا ہو جائے تو بھینس کے پہلے دودھ میں ارکے گلاب ڈال کر پی لو۔ زندگی میں کبھی بھی چہرے کا رنگ ماند نہیں پڑے گا۔ چنے کی دال کو پیس کر اپنے چہرے پر لیپ کریں، دانے نہیں نکلیں گے۔ چہرے پر بال آنا شروع ہو جائیں تو لوکی کی سبزی کا چھلکا اتار کر دہی میں ڈال کر جہاں بال آئیں وہاں لگا دیجئے، بال دوبارہ نہیں آئیں گے۔ گلاب کے پانی میں گیندے کے پھول کا رس ملا کر منہ پر لگاؤ، 100 سال رنگ گورا رہے گا۔ جس کو پیشاب کے بعد قطرے آتے ہیں وہ بھنے ہوئے چنے اور تلوں کو دودھ کے ساتھ 15 دن پی لیں، قطرے بند ہو جائیں گے۔ معدے میں گرمی ہو جائے تو گنے کے جوس میں پودینہ کا شربت ملا کر پی لینے سے معدہ سارا دن ٹھنڈا رہے گا۔ پاپ کارن کھانے سے بندے کی سوچنے اور سمجھنے کی قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ سونے سے قبل نمک والے گرم پانی سے غرارے کرنے سے رات کو نیند میں خراٹے نہیں آئیں گے۔ پٹھوں کے کھچاؤ اور درد کے لیے 1 چمچ بادام کا تیل تھوڑا سا گرم کر کے متاثرہ جگہ پر مالش کریں۔ دل کے مریض زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال نہ کریں۔ صبح کے وقت سبزہ دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ برگد کے درخت کے نیچے بیٹھنے والا کبھی نامرد نہیں ہوتا۔ رات کا کھانا نہیں چھوڑنا چاہیے، چاہے 1 کھجور ہی کیوں نہ کھائیں۔ دوپہر کے کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کریں اور رات کے کھانے کے بعد پیدل ضرور چلیں۔ گھوڑا اور مرد کبھی جلد بوڑھے نہیں ہوتے بشرطے کہ ان کی خوراک ٹھیک رہے۔ صبح کے وقت سورہ یاسین پڑھنے والے ہمیشہ خوشحال رہتے ہیں۔ نمکین لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ رات کے وقت زیادہ کھانے والا بندہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ کالے یرقان کے مرض سے بچنے کے لیے گنے کا رس پی لیا کریں۔ بدن کی طاقت کو بڑھانا ہے تو گھر میں زیادہ دالیں استعمال کریں۔ صبح کو جلدی آنکھ کا کھل جانا اللہ کریم کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ سونف گردے اور مثانے کا ورم دور کرنے کے لیے بہت مؤثر غذا سمجھی جاتی ہے۔ سونف میں زنانہ ہارمون ایسٹرجن جیسی خاصیت بھی ہوتی ہے، اس لحاظ سے یہ خواتین کے لیے انتہائی فائدہ مند ہوتی ہے۔ سانولی عورت روزانہ انار کھا لے، چند دن میں چہرہ دودھ جیسا سفید ہو جائے گا۔ کانوں کے اندر خارش کا ہونا یادداشت کے کم ہونے کی نشانی ہے۔ فالج ہونے سے کچھ دن پہلے کمر پر چھوٹے چھوٹے دانے نکلتے ہیں۔ بند گوبھی اور بھنڈی کا استعمال بانجھ پن میں فائدہ دیتا ہے۔ صبح کے وقت سبز گھاس پر بیٹھ کر لمبی لمبی سانسیں لینے سے دل کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔
پھلوں کا استعمال کرنے سے انسان ڈپریشن سے محفوظ رہتا ہے۔ ٹوٹے ہوئے برتن میں پانی پینے والے بندے کے رزق میں تنگی آ جاتی ہے۔ بینگن کا سالن استعمال کرنے سے انسان کا دل بہت طاقتور رہتا ہے۔ ایک دیسی انڈا ملتانی مٹی میں ڈال کر چہرے پر آدھا گھنٹہ لگا کر چہرہ صاف کر لو، ایک ہی دن میں چھائیاں اور جھریاں غائب ہونے لگیں گی۔ بارش کے موسم میں اگربتی جلانے سے حشرات نہیں آتے۔